الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يمحق الله الربا ويربي الصدقات آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے محترم بھائی اور بہنوں آج کی اس نشست کے لیے جو موضوع تجویز کیا گیا ہے وہ ربا سے متعلق ہے جس کو اردو میں سود اور انگریزی میں یوزری یا انٹرسٹ کہا جاتا ہے اور مقصد غالباً یہ ہے اس موضوع کو اختیار کرنے کا کہ یوں تو ساری ہی دنیا میں اس وقت سود کا نظام چلا ہوا ہے لیکن بالخصوص مغربی دنیا میں اور اس دنیا کے اس حصے میں جہاں آپ حضرات رہتے ہیں وہاں بیشتر معاشی سرگرمیاں سود کی بنیاد پر چل رہی ہیں تو اس لیے مسلمانوں کو قدم قدم پر یہ مسئلہ درپیش ہوتا ہے کہ وہ سود سے کس طرح معاملہ کریں اور سود سے کس طرح چھٹکارا حاصل کریں ساتھ ہی مختلف قسم کی غلط فہمیاں بھی لوگوں کے درمیان پھیلائی جاتی ہیں بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو انٹرسٹ آج کل کی معاشی زندگی میں چل رہا ہے وہ درحقیقت حرام نہیں ہے اور وہ اس ربا کی تاریخ میں داخل نہیں ہوتا جسے قرآن کریم نے حرام قرار دیا تھا ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس وقت موضوع مجھے یہ دیا گیا ہے کہ میں انٹرسٹ کے موضوع پر جو بنیادی معلومات ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں اور موجودہ حالات کی روشنی میں وہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں گی سب سے پہلی بات تو سمجھنے کی یہ ہے کہ ربا جس کو قرآن کریم نے حرام قرار دیا وہ ایسا گناہ قرار دیا گیا ہے اس کو ایسا گناہ قرار دیا گیا ہے کہ شاید اس سے بڑا گناہ قرآن نے کسی اور چیز کو قرار نہ دیا شراب کو شراب نوشی خنزیر کھانا اور جتنے بھی گناہ ہو سکتے ہیں زناکاری بدکاری ان میں سے کسی بھی گناہ کے لیے وہ لفظ استعمال نہیں کیے گئے قرآن کریم میں جو ربا کے لیے حرام قرار ربا کے لیے قرار استعمال کیے گئے قرآن کریم میں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا ذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین کیا ایمان والوں ربا کو چھوڑ دو اگر تمہارے اندر ایمان ہے پھر اگلا جملہ یہ فرمایا کہ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ کہ اگر تم یہ ربا کو نہیں چھوڑو گے اور ربا کے کام کا کام کرتے رہو گے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن لو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مستقل لڑائی کا اعلان ہے اعلان جنگ اب یہ بات کہ اللہ رسول کی طرف سے مستقل اعلان جنگ یہ کسی بھی گناہ کے بارے میں نکالو یہ نہیں کہا گیا کہ جو شراب پیتے ہیں ان کے خلاف اعلان جنگ ہے یہ نہیں کہا گیا کہ جو خنزیر کھاتے ہیں ان کے لیے خلاف اعلان جنگ ہے یہ نہیں کہا گیا کہ جو زنا کرتے ہیں ان کے خلاف اعلان جنگ ہے لیکن سود کے بارے میں جو فرمایا کہ جو لوگ نہیں چھوڑتے ان کے خلاف وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جنگ کا اعلان ہے
اتنی سخت اور سنگین وعید اس کے اوپر وارد ہوئی. اس کی وجہ کیا ہے وہ آگے انشاءاللہ تفصیل سے معلوم ہوگی, لیکن سب سے پہلے سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ربا کیسے کس کو ہے, کیا چیز ہے ربا, اس کی تعریف کیا ہے. تو ربا کی تعریف, ربا جب قرآن نے حرام قرار دیا تو اس وقت اہل عرب میں ربا کا لین دین جاری اور ساری تھا, بتا رہا تھا. تو ربا کہا جاتا تھا کسی شخص کو دیے ہوئے قرض پر طے کر کے کسی بھی قسم کی کوئی زیادہ رقم کا مطالبہ کرنا, اس کو ربا سمجھا اور کہا جاتا تھا. میں نے ایک شخص کو آج 100 روپے قرض دیے اور میں اس سے کہتا ہوں کہ میں تم سے 1 مہینے کے بعد لوں گا اور مجھے 102 واپس کرنا. پہلے سے طے کر لیا کہ 100 کے اوپر 2 کا اضافہ ہوگا, تو یہ ربا. پہلے سے طے کرنے کی شرط اس لیے ہے کہ اگر پہلے سے طے کچھ نہیں ہے, میں نے کسی کو 100 روپے قرض دے دیے اور میں نے یہ کوئی مطالبہ نہیں کیا کہ تم جب مجھے دو تو 102 کر کے دو, لیکن جب وقت آیا تو اس شخص نے مجھے دیتے وقت اپنی خوشی سے 100 کے بجائے 102 دے دیے. ہمارے درمیان یہ قرارداد نہیں تھی, ہمارے درمیان کوئی طے شدہ بات نہیں تھی, لیکن انہوں نے اپنی طرف سے 2 بڑھا کر دے دیے. تو یہ ربا نہیں ہے, یہ انٹرسٹ نہیں ہے, یہ یوزلی نہیں ہے, یہ حرام بھی نہیں ہے, جائز. خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ نے, آپ کے پاس جب, آپ جب کبھی کسی کے مقروض ہوتے تو وہ قرض کا مطالبہ کرنے کے لیے آتا تو آپ اس کو عموماً کچھ بڑھتا ہوا دے دیتے, کچھ تھوڑا سا زیادہ دے دیتے تاکہ اس کی دلجوئی ہو جائے. لیکن چونکہ پہلے سے یہ بات طے شدہ نہیں تھی اس لیے ربا نہیں. اس کو حدیث کی اصطلاح میں کہا جاتا ہے حسن القضاء, یعنی اچھی طریقے سے ادائیگی کرنا, ادائیگی کرتے وقت بہتر معاملہ کرنا, اپنے خوشی سے کچھ دے دیا, تو یہ ربا نہیں. بلکہ یہاں تک فرمایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں کہ خیارکم احاسنکم قضاء, تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرضے کی ادائیگی میں اچھا معاملہ کرنے والے ہوں. تو یہ تو بہت اچھی بات ہے, لیکن دیتے وقت یہ طے کر رہا ہے کوئی شخص کہ جب میں تم سے واپس لوں گا تو زیادہ کر کے لوں گا, اس کو کہتے ہیں ربا. اور اسی کو قرآن کریم نے سخت الفاظ میں حرام قرار دیا. سورہ بقرہ کے تقریباً 2 رکوع پورے اسی کی حرمت کے اوپر نازل فرمائے ہیں. بعض اوقات یہ کہا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں کہ صاحب جس چیز کو قرآن نے حرام قرار دیا تھا, جس سود کو یا ڈرگ کو یا گوشت کو, وہ درحقیقت ایسے صورت ہوتی تھی کہ قرض لینے والا غریب ہوتا تھا, اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے, اس کو گھر میں روٹی کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں, کوئی بیمار پڑا اس کے علاج کے لیے پیسے نہیں ہیں, گھر میں کوئی میت پڑی ہوئی ہے اس کو کفنانے کے لیے, دفن کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں. ایسے موقع پر کسی شخص سے جا کر وہ بیچارہ پیسے مانگتا تو اس وقت میں وہ کہتا کہ صاحب میں تو دوسرے تک نہیں دوں گا جب تک کہ تم اتنا فیصد مجھے زیادہ نہ. تو یہ بڑے انسانیت کے خلاف بات تھی کہ ایک شخص کو اپنی ذاتی ضرورت درپیش ہے, بھوکا ہے, ننگا ہے, اور اس کو پیسے فراہم نہ کیا جائیں بغیر سود کے, یہ بڑی خطرناک بات تھی. اس واسطے اللہ تعالیٰ نے اس کے خلاف آیا نے جنگ کیا. لیکن ہمارے دور میں جو خاص طور پر بینکنگ کے اندر جو روپے کا لین دین انٹرسٹ کا ہوتا ہے, اس میں قرض لینے والا کوئی غریب فقیر نہیں ہوتا, بلکہ اکثر اوقات بڑا دولت مند ہوتا ہے, سرمایہ دار ہوتا ہے, اور وہ پیسے اس لیے نہیں لے رہا ہوتا کہ اس کو کھانے کی کمی ہے, کھانے کے لیے لے رہا ہے, یا کپڑے پہننے کے لیے لے رہا ہے, یا اپنی کسی بیمار کے علاج کے لیے لے رہا ہے. وہ پیسے اس لیے لے رہا ہے تاکہ اس پیسے کو انویسٹ کر کے اس سے مزید پیسہ کمائے گا اور اس سے اپنی تجارت قائم کرے گا, کاروبار میں لگائے گا اور اس سے نفع کمائے گا. تو اب اگر دینے والا شخص یہ کہے کہ بھائی تم میرے پیسے سے لے کر کچھ کاروبار میں لگاؤ گے, انویسٹ کرو گے, نفع کماؤ گے, تو اس نفع کا کچھ حصہ میں بھی لینا چاہتا ہوں, لہٰذا تم جس سے پیسے دے رہا ہوں اس کا
دس فیصد مجھے دو، اس میں کیا قباحت، اس میں کیا برائی؟ اور یہ وہ ربا نہیں ہے جس کو قرآن نے حرام قرار دیا. یہ بات مرتبہ یہ بات اٹھائی جاتی ہے دنیا کے مختلف خطوں میں، یہ بات اٹھائی گئی ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو کمرشل انٹرسٹ یا کمرشل لون جو ہوتے ہیں تجارتی قرض، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے ہی نہیں. وہاں تو ذاتی اخراجات کے قرضے تھے، ذاتی استعمال کے قرضے تھے، کمرشل لونس ہوتے ہی نہیں تھے. لہذا جب کمرشل لونس ہوتے نہیں تو قرآن اس کو کیسے حرام قرار دے سکتا ہے جبکہ اس کا وجود ہی اس زمانے میں نہیں. اس لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ قرآن نے جس ربا کو حرام قرار دیا وہ غریب و فقیروں والا ربا تھا، اور یہ کمرشل انٹرسٹ حرام نہیں. تو اس طرح سے اس نقطے کو سمجھ لینے کی ضرورت ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی چیز کے حرام ہونے کے لیے یہ بات ضروری نہیں ہوتی کہ وہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پائی جائے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کا وجود ہو، یہ کوئی ضروری نہیں. قرآن جب کسی چیز کو حرام قرار دیتا ہے تو اس کی ایک حقیقت اس کے سامنے، اس حقیقت کو حرام قرار دیا، چاہے اس کی کوئی خاص صورت حضور کے زمانے میں موجود ہو یا نہ ہو. مثال اس لیے سمجھیے کہ قرآن نے شراب کو حرام قرار دیا. اب شراب کی حقیقت یہ ہے کہ ایسا مشروب جس میں نشہ ہو. اب آج کوئی شخص کہنے لگے کہ صاحب یہ جو وسکی اور برانڈی ہے یہ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پائی نہیں جاتی، یہ تو آپ کے زمانے میں پائی نہیں جاتی تھی، لہٰذا حرام بھی نہیں. تو یہ بات صحیح نہیں ہوگی. اس واسطے کہ وسکی اور برانڈی اس خاص شکل میں تو نہیں پائی جاتی تھی، لیکن اس کی حقیقت کہ ایک ایسا مشروب جو نشہ آور ہو یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھا اور آپ نے اس کو حرام قرار دے دیا، تو وہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو گیا. اب وہ چاہے شراب کی کوئی نئی صورت پیدا ہو، اس کے نام چاہے وسکی رکھ لو، چاہے برانڈی رکھ لو، چاہے رم رکھ لو، چاہے وڈکا رکھ لو، جو چاہو رکھ لو، وہ جس طریقے سے بھی اس کی شکل پیدا ہوگی وہ حرام ہوگی. تو اس لیے یہ کہنا کہ کمرشل لون چونکہ زمانے میں نہیں تھے، آج پیدا ہو گئے ہیں، اس واسطے وہ حرام نہیں ہو سکتے، یہ خیال درست نہیں. مجھے ایک لطیفہ یاد آیا کہ ایک ہمارے ہاں ہندوستان کا ایک گویا تھا، گویا جانتے ہیں یعنی مغنی گانے والا، وہ کہیں حج کو چلا گیا. حج کو جاتے ہوئے جب وہاں سے مکہ مکرمہ سے مدینہ شریف جا رہا تھا تو راستے میں ایک منزل پر قیام ہوا. تو پہلے زمانے میں رات کو منزل پر رک کر سو کر پھر اگلے دن سفر ہوتا تھا، مدینہ طیبہ جایا کرتے تھے لوگ. تو منزل پر رکا تو وہاں کوئی عرب گویا آ گیا جو عرب مغنی تھا، اور اس نے بیٹھ کر وہاں منزل پر عربی میں اپنا گانا بجانا کچھ شروع کر دیا. وہ اس عرب گویے کی آواز اس کی کچھ بھدی تھی، خراب قسم کی آواز تھی، بھدی قریب اس طور تھا کہ وہ بہت برا لگا اس کو ہندوستانی گویے. تو اس نے اس کو سن کر کہا کہ بات دراصل یہ ہے، آج میری سمجھ میں آئی بات، جب حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عرب بدوؤں کا گانا سنا تھا اس واسطے اس کو حرام کر دیا، اگر کہیں میرا گانا سن لے تو حرام نہ کر. اگر کہیں میرا گانا سن لیا ہوتا تو اس کو حرام کرا نہ دے. تو آج کل یہ ایک مزاج بن گیا کہ ہر چیز کے بارے میں یہ کہنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ ہوتا تھا اس واسطے وہ حرام تھی، آج یہ بات نہیں ہے، زیادہ حرام نہیں. کہنے والے یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ صاحب خنزیروں کو جو حرام قرار دیا گیا تھا وہ اس لیے قرار دیا گیا تھا کہ وہ گندے ماحول میں نالیوں کے اوپر غلاظت کھاتے تھے، گندے ماحول کے اندر پڑے رہتے تھے، گندے ماحول کے اندر ان کی پرورش ہوتی تھی، تو اس حساب سے اس کو حرام کر دیا تھا. اب تو بڑے ہائیجینک قسم کے ماحول کے اندر ان کی پرورش ہوتی ہے، اعلیٰ درجے کے فارم اس کے لیے قائم ہے، لہذا اس کو حرام ہونے کی کوئی وجہ نہیں. تو یاد رکھیے قرآن جب کسی چیز کو حرام قرار دیتا ہے تو اس کی ایک حقیقت ہے، صورتیں اس کی کتنی بدلتی رہے، اس کے پیدا ہونے کے تیاری کے طریقے کتنے بدلتے رہے، لیکن وہ حقیقت اپنی جگہ برقرار رہتی ہے، وہ حرام. یہ ہے اصول. پھر یہ کہنا بھی درست نہیں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں کمرشل لونز کا رواج ہی نہیں تھا. سارے قرضے جو ہیں وہ ذاتی ضرورت کے لیے دیے جاتے تھے اور کمرشل لونز نہیں ہوتے. میں نے پوری کتاب اس موضوع پر لکھی ہے اور
میں روایت ماجد حضرت مفتی احمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے مسئلہ سود کے نام سے، اور اس پر میں دوسرا حصہ میں نے لکھا ہے، اس میں میں نے مثالیں دی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کے زمانے میں بھی تجارت کے قرضوں کا لین دین ہوتا تھا. لوگ یہ سمجھتے ہیں جب یہ کہا جاتا ہے نا کہ عرب کے سارا نشین، عرب کے سارا نشین، لوگوں کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ وہ جو معاشرہ تھا جس میں حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے وہ ایسا معمولی سا معاشرہ تھا کہ اس میں تجارت وجارت تو ہوتی نہیں ہوگی، اگر ہوگی بھی تھوڑی بہت گندم بیچ لیا، جو بیچ لیا اور 10-20 روپے کا کھجور بیچ لی، اور کوئی بڑا تجارتی مسئلہ وہاں پر پیدا نہیں ہوتا. ذہن میں ایک تصور یہ کیا تھا، لیکن یاد رکھیے کہ بات یہ صحیح نہیں. عرب کا وہ معاشرہ جس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اس میں آج کی جدید تجارت کی تقریباً ساری بنیادیں موجود ہیں. مثلا میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ کہا جاتا ہے کہ یہ جوائنٹ اسٹاک کمپنی جو ہوتی ہے، کہا جاتا ہے کہ یہ 16th-15th century کی پیداوار ہے جوائنٹ اسٹاک کمپنی، جس میں بے شمار آدمی مل کر اور ایک کمپنی وجود میں لاتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ 15th-16th century میں پیدا ہوئی، اس سے پہلے جوائنٹ اسٹاک کمپنی کا تصور نہیں تھا. لیکن جب ہم عرب کی تاریخ پڑھتے ہیں تو نظر یہ آتا ہے کہ ان میں سے ہر قبیلہ ایک مستقل جوائنٹ اسٹاک کمپنی تھی. اس لیے کہ ہر قبیلے کے اندر طریقہ یہ تھا کہ ہر قبیلے کا آدمی وہ اپنے ایک ایک روپیہ دو دو روپیہ ڈال کر اور ڈال کر ایک جگہ جمع کر کے اور وہ شام بیچ کر سامان تجارت منگا دیتے. آپ نے بہت نام سنا ہوگا کمرشل کاروان جایا کرتے تھے. وہ کاروان یہ ہوتے تھے کہ سارے قبیلے نے مل کر ایک ایک روپیہ دو دو روپیہ جمع کر کے اور ڈال دیا اور اس کا پیسہ اکٹھا کر کے وہاں پر بھیجا اور وہاں سے سامان لا کر یہاں پر فروخت کیا. یہ قرآن شریف میں ذکر رہ جاتا شتائی وقت علاقے قریش علاقے رہنا کا شکار وقت ہی جب عرب کے لوگ جو ہے سردیوں میں سفر کرتے ہیں یمن کی طرف اور گرمیوں میں سفر کرتے ہیں شام کی طرف، تو یہ گرمیوں اور سردیوں کے یہ سفر مستقل جاری تھے یہ تجارت کے لیے کہ ادھر سے سامان لا کر وہاں بیچ دیا، وہاں سامان لا کر یہاں بیچ دیا. وہ سارا کچھ یہ کلیکٹ حالے ہیں کہ جس میں ایک ایک آدمی بعض اوقات 10-10 lakh dirham 10 lakh dinar قرض لے رہا ہے. اب ظاہر 10 lakh dinar اگر کوئی شخص قرض لے رہا ہے تو کیا اسے لے رہا ہے کہ اس کو گھر میں کھانے کے لیے روٹی نہیں یا میت کو کفن دینے کے لیے کپڑا نہیں؟ وہ ظاہر کتنا بڑا ربا اگر وہ قرض اگر لے رہا ہے تو وہ کسی کمرشل مقصد کے لیے لے رہا ہے. سب سے جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر الوداع کے موقع پر ربا کی حرمت کا اعلان فرمایا تو فرمایا کہ آج سے ربا ختم کر دیا گیا اور ساتھ فرمایا اب بجو ربا اب ربا رب العباس ابن عبد المطلب. سب سے پہلا ربا ملنے کا پتا الفرقان کو میں رائٹ آف کرتا ہوں، ختم کرتا ہوں، وہ عباس میرے چچا عباس ابن عبد المطلب کا، یعنی حضرت عباس جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے وہ لوگوں کو سود پر قرض دیا کرتے. تو آپ نے فرمایا کہ آج کے دن کیونکہ ربا حرام ہو گیا تو میں سب سے پہلا ربا جو اس کو ختم کرتا ہوں وہ عباس ابن عبد المطلب کا ربا ہے، یعنی ان کا جو ربا لوگوں کے ذمہ واجب تھا آج سے میں ختم کر دیا ہوں. اب روایات میں آتا ہے کہ وہ کتنا تھا ربا، تو لکھا ہے کہ 10,000 mithqal sona 10,000 mithqal sona. مثقال تقریباً یہ سمجھیے کہ چار ماشے کا ایک مثقال، چار ماشا جو ہمارے یہاں وزن ہوتا ہے اس کے برابر ایک مثقال. تو 10,000 mithqal sona سود واجب تھا، قرضہ نے پرنسپل نے جو اس کے اوپر انٹرسٹ اپرو ہوا تھا وہ 10,000 mithqal. اب بتائیے کہ کیا یہ 10,000 mithqal جس کے اوپر سود لگ گیا ہو کیا وہ محض کسی کو کھانا کھلانے کے لیے قرضہ دیا گیا؟ ظاہر ہے کہ وہ تجارت میں لگا ہو. حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اشرے مبشرہ میں تھے وہ لوگوں کے قرضے ان کے پاس رہتے تھے، انہوں نے بالکل اس طرح کا نظام جاری کر رکھا تھا جیسے بینکنگ کا نظام ہوتا ہے. لوگ ان کے پاس اپنی امانتیں لا کر رکھواتے ڈپوزٹ،
اور وہ ان سے کہتے ہیں کہ میں اس کو بطور قرض لیتا ہوں، میرے ذمہ قرض، اور پھر وہ اس کو تجارت میں لگاتے ہیں. تو جس وقت ان کا انتقال ہوا تو ان کے صاحبزادے فرماتے ہیں کہ ان کے ذمے جو ان کے پاس جو ڈپازٹ تھے وہ عربی میں الفاظ تھے مئتی الف، الفی الف و مئتی الف، یعنی 22 لاکھ دینار، 22 لاکھ دینار ان کے ذمے ان کے پاس ڈپازٹ ہوا جاتے ہیں جن کو وہ قرضے کے طور پر لے کر اور وہ تجارتی کاروبار میں لگایا ہوا ہے. تو یہ کہنا کہ اس دور کے اندر کمرشل لونز نہیں ہوتے تھے یہ بالکل خلاف واقعہ بات، اور حقیقت یہ ہے کہ کمرشل لونز بھی ہوتے تھے، اس کے اوپر بھی ربا کا لین دین ہوتا تھا، اور جب قرآن نے ربا کو حرام قرار دیا تو ہر قسم کے قرضے پر جو زیادتی وصول کی جائے اس کو حرام قرار دیا. یہ ہے ربا کی حقیقت. ویسے میں نے آج تک میں نے تفصیل کے ساتھ اپنی کتاب کے اندر کے اور بہت مثالیں پیش کی ہیں کہ جس میں حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کمرشل لون موجود تھے اور ان کے اوپر عمل ہوا تھا. تو یہ کہنا کہ کمرشل لون کے اوپر انٹرسٹ کا لینا جائز ہے اور ذاتی قرضوں کے اوپر ناجائز ہے یہ بالکل غلط بات ہے. بعض مرتبہ ایک اور غلط فہمی پھیلائی جاتی ہے، کہا جاتا ہے کہ ایک ہوتا ہے سود مفرد، ایک ہوتا ہے مرکب، یعنی ایک ہوتا ہے سمپل انٹرسٹ، ایک ہوتا ہے کمپاؤنڈ انٹرسٹ، یعنی سود کے اوپر بھی سود لگتا چلا جاتا ہے. تو بعض لوگوں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کمپاؤنڈ انٹرسٹ ہوتا تھا زیادہ وہ حرام، لیکن سمپل انٹرسٹ جو ہے وہ جائز. یہ شکل نکالی کسی نے جواب کرا جائز کرا کے، لیکن میں نے جو ابھی آیت آپ کے سامنے پڑھی قرآن شریف کی، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ذروا ما بقی من الربا، اے ایمان والو ربا کا جو حصہ بھی رہ گیا اس کو چھوڑ دو، یعنی اس کے کم زیادہ ہونے کی بحث نہیں، ریٹ آف انٹرسٹ کے کم یا زیادہ ہونے کی بحث نہیں، بلکہ انٹرسٹ ہاں وہ کم ہو یا زیادہ وہ چھوڑ دو. اور آگے فرمایا بچے سم سم بلا کو نوش اگوائے، کہ اگر تم توبہ کر لو ربا سے تو تمہارا جو پرنسپل ہے وہ تمہارا ہاتھ ہے، روز ربا یعنی پرنسپل. تو میں خود کہہ رہا ہے کہ پرنسپل لینے کا حق ہے، پرنسپل سے آگے تھوڑی سی بھی گرفتار ہوگی تمہارا میں تم سم بلا کو نوش اگوائے. لہٰذا یہ بھی بالکل فضول بات ہے کہ صاحب کمپاؤنڈ انٹرسٹ حرام ہے اور سمپل انٹرسٹ حرام نہیں ہے. واقعی یہ ہے کہ حرام ہے تھوڑی مقدار ہو تو حرام ہے، زیادہ مقدار ہو تو حرام ہے. کوئی غریب لے رہا ہو تو حرام ہے، فقیر لے رہا ہو تو حرام ہے، امیر لے رہا ہو تو حرام ہے، ذاتی ضرورت کے لیے لے رہا ہو تو حرام ہے، اور تجارت کے لیے لے رہا ہو تو حرام ہے. اس کے حرام ہونے میں کوئی شبہ نہیں. یہاں یہ بھی عرض کر دوں کہ تقریباً 50-60 سال تک عالم اسلام میں یہ سوالات اٹھائے جاتے رہے بینکنگ انٹرسٹ کے بارے میں، اور یہ جو میں نے آپ سے کہا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ کمپاؤنڈ انٹرسٹ حرام ہے، سمپل حرام نہیں ہے، یا کمرشل لون کے اوپر انٹرسٹ حرام نہیں ہے، یہ باتیں تقریباً 50-60 سال تک پورے عالم اسلام میں چلتی رہی ہیں مختلف حلقوں سے. لیکن ہوتے ہوتے اب یہ بحث ختم ہوتی پوری دنیا مسلم دنیا، اب سارے مسلم دنیا کے نہ صرف علماء، ماہرین مالیات، اکنامکس اور مسلم بینکر بھی اس بات پر متفق ہیں کہ بینکنگ انٹرسٹ بھی حرام ہے، اور وہ بھی اس طرح حرام ہے جیسے کہ عام سود کے اوپر قرضے کا، عام قرضوں پر سود کا لین دین حرام. اب اس کے اوپر اجماع منعقد ہو گیا ہے، کسی کا اختلاف تقریباً کسی قابل ذکر آدمی کا اختلاف نہیں. اور آخری فیصلہ اس سلسلے میں آج سے تقریباً 4 سال پہلے جدہ میں مجمع الفقہ الاسلامی، اسلامی فقہ اکیڈمی، جو جس میں 45 مسلم علماء کے 45 مسلم ملکوں کے نمائندے سربراہ علماء کا اجتماع ہوا اور میں بھی اس میں شامل تھا، تو 45 ملکوں کے تمام علماء جو تقریباً 150 یا 200 کے تقریباً تعداد کی ہوگی،
ان میں سب نے با اتفاق ادنا اختلاف کے بغیر یہ فتویٰ دیا کہ بینکنگ انٹرسٹ بالکل حرام ہے, اس کے جائز ہونے کا کوئی راستہ نہیں. لہٰذا یہ بات تو کلوز, یہ چیپٹر کلوز ہو چکا کہ حرام ہے یا نہیں, یہ طے شدہ بات ہے کہ حرام ہے. ایک بات ذرا سی باقی رہے, اس کو بھی تھوڑی سی میں کلیئر کر دوں. وہ یہ ہے کہ یہ جو شروع میں بات کہی گئی تھی کہ صاحب حضور کے زمانے میں تو جو ذاتی ضرورت کے لیے قرضہ لے رہا ہے, میرے گھر میں کھانے کو روٹی نہیں ہے, میں کسی سے قرضہ مانگنے جاؤں تو اوپر وہ سود کا مطالبہ کرے, یہ تو بڑی غیر انسانی حرکت ہے. لیکن جو شخص میرے پیسے کو لے کر تجارت میں لگائے گا اور نفع کمائے گا, اگر میں اس سے کچھ تھوڑا سا پروپورشن خود لے لوں تو اس میں کیا خرابی ہے؟ تو پہلی بات یہ سمجھ لیجیے کہ اللہ کے حکم میں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم میں ایک مسلم کے لیے چونوں چرا کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. جب اس چیز کو حرام کر کے حرام ہوتا, لیکن ذرا زیادہ اطمینان کے لیے میں عرض کرتا ہوں تاکہ بات دل میں اچھی طرح اطمینان کے ساتھ بیٹھ سکے. وہ یہ کہ اگر کسی شخص نے پیسے لے کر کسی دوسرے سے قرضہ لے رہا ہے اور دوسرے کو قرضہ دے رہا ہے, تو اسلام یہ کہتا ہے کہ دو باتوں میں سے ایک بات متعین کرنا, آیا تو اس کو امداد کرنا چاہتے ہو یا اس کے کاروبار میں حصہ دار کرنا چاہتے ہو. دو باتوں میں سے ایک بات طے کرنا, اگر امداد کرنا چاہتے ہو قرضے کے ذریعے تو پھر وہ امداد ہی ہوگی آپ کی طرف سے, پھر آپ کے اوپر زیادہ لینے کا کوئی حق نہیں. اور اگر چاہتے ہو کہ اس کے کاروبار میں حصہ دار بنو تو پھر جب حصہ دار بن رہے ہو تو پھر جتنا نفع میں حصہ دار ہوگا تو نقصان میں, اس کے کوئی معنی نہیں ہے کہ اگر نفع ہو تو تمہارا اور نقصان ہو تو ہوگا. اس صورت میں جب کہ آپ ان کو کاروبار کے لیے پیسے دے رہے ہیں, کاروبار کے لیے فائنانس کر رہے ہیں ان کو, تو پھر آپ کو اس کے کوئی معنی نہیں کہ کاروبار کا رسک وہ اٹھائے اور نفع آپ کی جیب میں جائے, یہ نہیں ہوگا. اس صورت میں پھر آپ کو اس کے نقصان میں حصہ دار کرنا, پھر آپ کو قرضہ نہ دیجیے, آپ کے ساتھ ایک جوائنٹ انٹرپرائز کی, ایک مشارکہ کی, شرکت کی, پارٹنرشپ کیجیے کہ جو تم کاروبار کرنے جا رہے ہو اس میں اگر نفع ہوتا تو نفے کا اتنا پروپورشن میرا ہوگا اتنا تمہارا, یا پھر اور اگر نقصان ہوگا تو نقصان تمہارا بھی ہوگا میرا بھی. اس کے کوئی معنی نہیں ہے کہ آپ کو میں تو اپنا ایک پرسنٹیج طے کر لیا کہ میں 15% آپ کو دوں گا, تم جا کر اس کے کاروبار میں کیا کرتے ہو, تم جہنم میں جاتے ہو یا تمہیں نقصان ہوتا ہے, مجھے اس سے کوئی بات یہ نہیں ہوتا. لہذا یہ کہنا کہ صاحب وہ تجارت سے نفع کما رہا ہے تو سب سے کہتا میں بھی سدھار کرتا ہوں, ٹھیک ہے ضرور بنی آپ نے سدھار, لیکن ساتھ ساتھ پھر اس کے نقصان بھی اٹھائیں. یہاں انٹرسٹ کا جو نظام ہے میں اس لیے اکثر ہوں کہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج کل بڑے سبحان لوگوں کو دنوں پیدا کیے جاتے ہیں. ایک طرف اللہ نے یہ فرمایا کہ اعلان جنگ سن جو سود نہیں ہو, اور دوسرا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسے شدید الفاظ استعمال کیا ہے کہ کسی گناہ کے لیے نہیں کیے. آپ نے فرمایا کہ سود جو ہے وہ اتنی خراب چیز ہے جیسے معاذ اللہ تمہ معاذ اللہ کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ جنا ہے, یہ الفاظ استعمال کیا. تو یہ کیوں, اس کی ایک حکمت یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں بینکنگ کا جو نظام ہے بڑا معصوم انوسنٹ نظام ہے, اس کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے. حالانکہ ذرا سوچیے, میں ایک مثال آتا ہوں کہ اسلام نے جو طریقہ تجویز کیا کاروبار میں حصہ دار کرنے, وہ یہ ہے کہ اگر نفع ہوتا ہے تو نفے کے اندر بھی دونوں فریق طے شدہ تناسب سے حصہ دار ہوں, اور اگر نقصان ہوتا ہے تو نقصان کے اندر بھی دونوں سدھار ہوں. یہاں بینکنگ کا جو نظام ہے موجودہ, اس نظام کا خلاصہ یہ ہوتا ہے کہ ایک فریق بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اگر قرض لینے والے کو نقصان ہو گیا تو قرض فائدے میں اور لینے والا نقصان, اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ قرض لینے والے نے زیادہ طرف سے نفع کمایا اور قرض دینے والے کو معمولی طرح سے اس نے نفع دیا. اس کو ایک مثال سے آپ سمجھیے کہ ایک شخص ہے وہ
اس نے لیا وہ کس کا ہے کروڑ روپیہ کہاں سے آیا؟ ظاہر ہے کہ وہ بینک کے پاس ڈپازٹ تھے. ڈپازٹ کس کے ہیں؟ میرے ہیں, آپ کے ہیں, عام آدمیوں کے, ایک ایک آدمی. وہ ایک کروڑ روپیہ کا عقیدہ کس کا ہے؟ پوری قوم کا. اس پوری قوم کا ایک کروڑ روپیہ لے کر اور اس نے تجارت کی. جب ایک کروڑ روپیہ لے کر تجارت کی تو اس پر واسطات بعض تجارتیں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کے اندر اس کو بار بار 10% نفع, فرض کرو 10% نفع, ایک کروڑ کے کتنے بن گئے؟ 2 کروڑ. اس میں سے ریٹ آف انٹرسٹ ہمارے یہاں پاکستان میں ریٹ آف انٹرسٹ جو ہے 15% ہے. تو اس ایک کروڑ جو نفع کمایا گیا اس میں سے صرف 15 لاکھ روپے کس کو دیے؟ بینک. اور بینک نے اپنا کمیشن کاٹ کر جو عوام کو دیے وہ 7% 10% دیے عام آدمی. تو جن عام آدمیوں کا پیسہ لے کر کاروبار چلایا گیا تھا ان عام آدمیوں کو ایک ایک آدمی کو 100 کے بجائے 110 مل گئے. آدمی بڑا خوش ہے, جو میں نے ڈپازٹ رکھا تھا 100 روپے کا وہ 100 کے بجائے 110 ہو گیا. لیکن اس کو یہ معلوم نہیں کہ حقیقت میں اس کے روپے سے جو نفع کمایا گیا وہ 100 کے بجائے 200 ہونے چاہیے, لیکن اس کو 10 روپے ملے. تو وہ 10 روپے تو اس کو, یہ 10 روپے جو ہے حقیقت میں اگر غور کریں تو دوسری سائڈ سے وہ قرض دینے والے پھر واپس لے لیتا ہے. وہ کیسے؟ آپ کو بتایا کہ انٹرسٹ کا جو ریٹ ہے وہ کاسٹ آف پروڈکشن میں شامل ہوتا ہے. یعنی جو انٹرسٹ جس سے ایک کروڑ لون لیا تھا وہ جب کوئی چیز سوچ کر فیکٹری لگائی تو کوئی چیز تیار کی تو اس تیاری کی کاسٹ میں وہ 15% بھی شامل ہوں گے جو اس نے بینک کو پے کیے. تو جب 15% کاسٹ میں شامل ہوں گے تو جو چیز پروڈکشن ہوگی اس کی قیمت کی پرائز 15% بڑھ گئی. وہ چیز بن کر کپڑا تیار کیا تو کپڑے کی قیمت انٹرسٹ کی وجہ سے 15% بڑھ گئی. یاد ہے یہ ڈپازیٹر جس کو 110 روپے دیے گئے تھے جب بازار میں کپڑا خریدنے جائے گا تو 15% زیادہ پے کرے گا. تو وہ جو 10% دیے گئے تھے اس کو وہ دوسرے ہاتھ سے اور زیادہ کر کے 15% والا دے. یہ تو ہوا سودا کا نفع کا جو ڈپازیٹر کو دیکھنے میں ہر ایک آدمی پوچھے کہ مجھے 100 سے 110 ملے, حقیقت میں 110 ملے, اس کو 95 ملے. اس لیے کہ 15% تو اس کا کاسٹ میں چلا گیا. تو اس لیے وہ 15% کا جو اگر نفع ہوا تو 15% عوام کو دیا گیا جو واپس بھی لے لیا اور 85% اس سرمایہ دار کی جیب میں گیا سارا کا جس نے لون لیا. اگر شرکت کا معاملہ ہوتا, شرکت کے اندر معاملہ ہوتا کہ جو بھی نفع ہوگا تو 50% فائنانسر کا اور 50% کام کرنے والے, تو 50% ہوتا تو عوام کے پاس جو جاتا وہ 15% نہیں بلکہ 50% جاتا اور یہ 50% کاسٹ میں شامل نہ ہوتا, پروڈکشن کی کاسٹ میں شامل نہ ہوتا. اس لیے کہ نفع تو تقسیم ہی ہوتا ہے بعد میں, تقسیم ہونے کے بعد جب ایکچولی چیز بک جاتی ہے اس کے بعد نفع معلوم ہوتا. تو انٹرسٹ جو ہے وہ تو کاسٹ میں شامل ہوتا ہے, پروفٹ کی کاسٹ میں شامل نہیں ہوتا. تو اس لیے وہ یہ صورت, تو یہ تو نفع کی صورت. اگر فرض کرو نقصان ہو گیا اس لینے والے کو, ایک کروڑ جس نے لیا تھا, ایک کروڑ کا نقصان ہو گیا, اس نقصان کی نتیجے میں بعض اوقات آپ یہاں سنتے رہتے ہیں کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس نقصان کا نتیجہ بلا کے لیے ہوتا ہے تو بینک جو ہے دیوالیہ ہو جاتا ہے, بینکرپٹ ہو گیا بینک. اب دیکھیں بی سی سی آئی کا کیا حال ہوا, وہ چاہے کتنی اس میں سازش نہ ہو کچھ ہو لیکن بہرحال وہ بینکرپٹ ہو گیا. اس بینکرپٹ ہو جانے کے نتیجے میں کس کا روپیہ کس کا گیا؟ عوام ڈیفالٹر. تو نقصان ہے تو سارا عوام پر ڈیفالٹر پر, نہ پایا تو سارا سرمایہ دار بھی. اور اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی اور کوئی بینک کریس کر جائے تو بیچارے عوام جو ہے ہوتی ہے, سرمایہ دار کے اس کا اگر نقصان ہو جائے تو اس نے دوسرا راستہ بنایا ہے اپنے نفع کو کمانے کا, نفع کو ریکور کرنے کا, وہ انشورنس. یعنی اگر فرض کرو کہ روئی کے گودام میں آگ لگے تو اس نقصان کو پورا کرنے کا فریضہ کس پر آ جاتا ہے؟ انشورنس کمپنی. انشورنس کمپنی میں کس کا پیسہ ہے؟ انشورنس کمپنی میں عوام, وہ ان عوام کا جو اپنی گاڑی سڑک پر نہیں لا سکتے جب تک انشورنس نہ کرائے. ان کی گاڑی کو ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا, ان کی گاڑی کو آگ نہیں لگتی, ان کے گودام کو آگ نہیں لگتی,
لیکن وہ پریمیم پے کرنے پر مجبور تھے. ان کے پریمیم کو جمع کر کے انشورنس کمپنی کی عمارت تعمیر کی گئی اور اس کے اندر ڈپازٹ جمع کیا. تو وہ اس سرمایہ دار کے نقصان کو اس طرح کرا دیتا. تو نتیجہ یہ کہ یہ سارا گورکھ دھندا اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ سرمایہ دار کو نفع ہو تو اس کا ہو, نقصان ہو تو عوام کا. اور اس کے نتیجے میں یہ صورتحال بن رہی ہے کہ روپیہ آخر ساری قوم کا روپیہ بینک میں جمع ہے, بینک میں جمع ہے. اگر وہ صحیح طریقے پر ہوتا تو اس کے تمام منافع جو ہیں وہ عوام تک پہنچ. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کا جو سسٹم ہے وہ بجائے اس کے کہ اس سے ویلتھ نیچے کی طرف جائے اوپر کی طرف جائے. تو یہ وہ خرابی ہے جس کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ربا ایسا ہے جیسے کہ کوئی شخص اپنی ماں سے معاذ اللہ سے ناکاری کا انتخاب کرے, اتنا سنگین گناہ ہے. اس واسطے کر لیجیے کہ پوری قوم کو اس تباہی کا نشانہ بنا دیا. آج ہم جب کہا کرتے تھے کہ بھائی ربا حرام ہے, ہم تو اس لیے حرام مانتے ہیں کہ قرآن نے حرام کہا. ہمیں اس سے عقلی اور دلائل وغیرہ سے اتنی زیادہ بحث نہیں, اللہ تعالیٰ نے جب حرام کر دیا تو حرام. لیکن آج جو انسانیت تجربہ کر رہی ہے انٹرسٹ کے نظام کا, تو آپ آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کیا عالم بنا ہوا ہے. اب یہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ صاحب دنیا کے اندر یہ نظام انٹرسٹ کا جاری ہے اور آپ کا یہ ملک جتنا دنیا بھر میں چتوتھی بول رہا اور اب تو اس کا کوئی دوسرا حریف بھی رخصت ہو گیا دنیا سے, کوئی اس سے ٹکر لینے والا موجود نہیں, لیکن پھر ریسیشن کا شکار. وہ تراقی کر اس کی بنیاد اگر غور کی جائے تو وہ صرف انٹرسٹ. تو اس نے یہ کہنا کہ صاحب وہ جو غریب فقیر قسم کے لوگ قرضے لیا کرتے تھے اس کے اوپر سود کا مطالبہ کرنا یہ تو حرام تھا, لیکن آج اگر کوئی شخص لے رہا ہے کمرشل لون کے اوپر تو اس میں حرام نہیں ہونا چاہیے. یہ عقلی اعتبار سے اور معاشی اعتبار سے بھی یہ بات درست نہیں ہے, جیسا میں نے آپ کے سامنے تھوڑی سی تقریر کی عرض کی. اگر کوئی آدمی ذرا غیر جانبداری کے ساتھ اس نظام کو مطالعہ کرے تو پتہ چل جائے گا کہ اس نے دنیا کو معاشی تباہی کے آخری کنارے تک پہنچا دیا. اور ایک وقت آئے گا انشاءاللہ کہ لوگوں کے سامنے یہ بات آخری تک کھلے گی اور یہ پتہ چلے گا کہ قرآن نے ربا کے خلاف اعلان جنگ کیوں کیا. یہ تو ایک پہلو تھا ربا کے اوپر مکہ جو میں نے آپ کی خدمت میں آج کیا. اب ایک دوسرا سوال جو اتنا ہی اہمیت رکھتا ہے اور جو لوگوں کے دلوں میں بہت آج کے دور میں خاص طور پر کل بلاتا رہتا ہے وہ یہ ہے کہ صاحب چلو مان لیا کہ انٹرسٹ حرام ہے, لیکن اگر انٹرسٹ کو ختم کر دیا جائے تو پھر طریقہ کیا ہو اس معیشت کو چلانے. اس وقت واسطے کہ اس وقت پوری اکانومی دنیا بھر کی وہ اس کی روح انٹرسٹ پر آئے, وہ روح اگر اس میں سے نکال دے تو اس کے چلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا. تو لوگ کہتے ہیں کہ صاحب انٹرسٹ کے سوا کوئی اور نظام پریکٹیکیبل نہیں, کوئی اور طریقہ ہمارے پاس موجود نہیں, وہ تو کیا. تو اس سلسلے میں گزارش ہے کہ بات تو بڑی لمبی ہے اور سچی بات یہ ہے کہ ایک نشست میں اس موضوع کا پورا حق ادا ہونا ممکن بھی نہیں ہے اور ذرا کوریج ٹیکنیکل بھی ہے, لہذا اس کو عام فہم الفاظ میں بیان کرنا جس سے عام لوگوں کو دلچسپی بھی ہو یہ آسان نہیں ہے. لیکن بہرحال میں کوشش کرتا ہوں ذرا اس کو سمپلیفائی کرنے کی کہ آسان طریقے پر بات کچھ سمجھ میں آ سکے. وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیجئے کہ اگر اللہ نے کسی چیز کو حرام کیا, کہا کہ یہ چیز حرام, تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ انڈسپینسیبل. اگر وہ انڈسپینسیبل ہوتی, ناگزیر ہوتی, تو اللہ اس کو حرام نہ کرتا. قرآن نے کہا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ تعالیٰ کسی ایسی بات کا حکم نہیں دے سکتے جو انسان کی وسعت سے باہر. لہذا ایک مومن کے لیے بس اتنی بات بھی کافی ہے کہ اللہ نے جب حرام کیا تو اللہ سے زیادہ کوئی جانے والا نہیں ہے کہ کون سی چیز انسان کے لیے ضروری ہے کون سی چیز ضروری نہیں ہے. اگر حرام کیا تو یقیناً وہ ضروری نہیں, کچھ گڑبڑ کہیں پائی جا رہی ہے جس کی وجہ سے وہ ضروری معلوم ہو رہی ہے.
اس گڑبڑ کو دور کرنے کی ضرورت ہے، نہ یہ کہ یہ کہنا کہ صاحب اس کے بغیر کام نہیں کرے، ساری بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے جیسا میں نے ابھی عرض کیا کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انٹرسٹ کو جب قرآن خراب قرار دیتا ہے تو اس کے بعد اس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ سب لوگوں کو انٹرسٹ فری لون دیے جائیں گے، یعنی اس کے اوپر کوئی منافع کا مطالبہ نہ ہو. لہٰذا بہت سے لوگ انٹرسٹ کے خلاف جو کچھ باتیں ہوتی ہیں اس سے یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر انٹرسٹ جب ختم ہو جائے گا تو بغیر کسی منافع کے ہمیں قرض ملا کریں گے، جو چاہیں جتنے چاہیں قرضے حاصل کریں اور جتنے چاہیں اس سے کوٹیاں بنگلے بنائیں اور جتنے چاہیں اس سے فیکٹریاں قائم کریں. تو اسی بات سے لوگ سمجھتے ہیں کہ ساری یہ بات تو پریکٹیکبل نہیں ہے، اس لیے کہ ہر ایک آدمی کو جب قرضہ بغیر سود کے دیا جائے گا تو پیسے اتنے کہاں سے آئیں گے سب کو بغیر سود کے قرضے ملیں. یاد رکھیے کہ انٹرسٹ کا جو آلٹرنیٹو ہے وہ قرض حسنہ نہیں، کہ قرض ویسے بغیر کسی چانس کے اس کو لے جائے، اس کا آلٹرنیٹو اصل میں ہے مشارکت، جو بھی میں نے آپ کے سامنے کہا مشارکت. یعنی جب کوئی شخص کاروبار کے لیے قرضہ لے رہا ہے تو اس میں دینے والا پیسہ دینے والا وہ اگر چاہے تو یہ کہہ سکتا ہے کہ میں تمہارے کاروبار میں حصہ دار ہوں، اگر تمہیں نفع ہوگا تو اس نفع کا بھی کچھ حصہ مجھے دینا پڑے گا، اور اگر نقصان ہوگا تو اس نقصان کے درمیان میں شامل ہوں. تو اس نقصان اور نفع دونوں کی شراکت کے ساتھ وہ کاروبار کرنا، یہ ہے آلٹرنیٹو سسٹم. اور اس کا جو نظریاتی پہلو ہے میں آپ کے سامنے عرض کر چکا کہ انٹرسٹ کی صورت میں تو بہت متعین معمولی قسم کا حصہ ہے جو دولت کو پیسے دینے والے کو اور اس کے ذریعے ڈپازیٹرز کو پہنچتا ہے، لیکن اگر مشارکت کی بنیاد پر کاروبار کیا جائے، فنانسنگ جو ہے وہ مشارکت کی بنیاد پر ہو، تو اس صورت میں جتنا بھی نفع ہوگا اس نفع کا ایک پروپورشنیٹ حصہ وہ تمام ڈپازیٹرز کی طرف منتقل ہوگا، اس سے ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کا جو نظام ہے وہ اوپر کی طرف جانے کے بجائے اوپر سے نیچے کی طرف آئے. تو یہ اصل جو آئیڈیا سسٹم ہے جو اسلام نے ڈیولپ کیا وہ مشارکت کا نظام ہے، اور وہی ان کا حقیقت میں آلٹرنیٹو سسٹم ہے. لیکن یہ مشارکت کا نظام ابھی تک کیونکہ کہیں جاری نہیں، ابھی تک کسی جگہ اس کے اوپر عمل نہیں ہوا، اس لیے اس کی برکات لوگوں کے سامنے آ نہیں رہی. ابھی پچھلے تقریباً 20-25 سال کے دوران مسلمانوں نے مختلف جگہوں پر اس بات کی کوششیں کی ہیں کہ وہ ایسے مالیاتی ادارے اور بینک قائم کریں جو انٹرسٹ کی بنیاد پر نہ ہوں بلکہ اسلامی اصولوں کی بنیاد پر چلائے جائیں. اور آپ کے علم میں شاید پتہ نہیں یہ بات ہے یا نہیں کہ اس وقت دنیا بھر میں کم از کم بھی 80 سے لے کر 100 تک ایسے بینک اور اسلامی اور فائنینشیل انسٹیٹیوشن قائم ہو چکے ہیں جو دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ وہ اسلامی بنیادوں پر اپنے کاروبار کو چلا رہے ہیں اور انٹرسٹ سے پاک کاروبار کر رہے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ ان کا یہ دعویٰ 100% صحیح ہے، ہو سکتا ہے اور جیسے دیکھنے میں بھی آیا ہے کہ اس میں بہت سی غلطیاں بھی ہیں کوتاہیاں بھی ہیں، لیکن بہرحال یہ حقیقت اپنی جگہ ہے کہ 100 کے قریب ادارے غیر سودی بنیادوں پر اس وقت دنیا بھر میں کام کر رہے ہیں، مختلف عالم اسلام کے مختلف ملکوں میں بھی اور مغربی ملکوں میں، بعض یورپ کے اندر کئی قائم ہیں، امریکہ کا میرے خیال ابھی تک کوئی قائم نہیں ہوا لیکن یورپ میں متعدد ادارے قائم ہیں. تو وہ انہوں نے مشارکہ کے طریقے پر عمل کرنا شروع کیا بات، اور جہاں جہاں مشارکہ کے طریقے کو اپنایا گیا وہاں اس کے نتائج جیسا نکلے. ہم نے پاکستان میں ایک بینک کے اندر جمع کیا، اور میں آپ سے بغیر کسی اس لیے میں جب اس بینک کے اندر میں اس کے شریعت سپروائزری بورڈ کے ایک ممبر کے حیثیت سے میں خود اس کا جا کر معائنہ اور چیکنگ کی نفرام، لیکن اس میں مشارکہ کی بنیاد پر بعض مرتبہ 20% تک نفع ڈپازیٹرس کو دیا گیا. لیکن مشارکہ کے اندر اگر یہ وسیع پیمانے پر کیا جائے تو اس کے نتائج اور بھی زیادہ بہتر نکل سکتے ہیں، لیکن اس میں جو ایک پریکٹیکل دشواری ہے وہ یہ ہے، وہ آ کر
پریکٹیکل دشواری جو پیدا ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی شخص مشارکہ کی بنیاد پر بینک سے پیسے لے گیا اور اس کے مشارکہ سے مانا ہے کہ پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ کہ اگر چاہے تو اگر پروفٹ ہوگا تو اس میں شیئر کرے گا, لاس ہوگا تو اس میں شیئر کرے گا. اور افسوسناک بات یہ ہے کہ کچھ ہمارے عالم اسلام میں بددیانتی اتنی عام ہے, کرپشن اتنا پھیلا ہوا ہے کہ جو شخص اس بنیاد پر پیسے لے کر گیا کہ اگر نفع ہوگا تو نفع لا کر دوں گا اور نقصان ہوگا تو نقصان بھی آپ کو برداشت کرنا پڑے گا, تو وہ شخص جو ہے وہ پلٹ کر کبھی نفع لے کر نہیں آئے, وہ ہمیشہ یہی کہے گا کہ مجھے نقصان ہو, لاس ہو. لہٰذا اب آپ بجائے اس کے کہ آپ مجھ سے پیسے کا مطالبہ کریں, الٹے آپ ہی اور دیجیے اس لاس کو بیچ کرنے کے. تو یہ بہت بڑا پریکٹیکل مسئلہ ہے جس کا تعلق اس نظام کی خرابی سے نہیں ہے, ان انسانوں کی خرابی سے ہے جو اس نظام کے اوپر عمل کر رہے ہیں, کہ ان کے اندر اخلاق نہیں, ان کے اندر دیانت نہیں, ان کے اندر امانت نہیں. اس کی وجہ سے مشارکہ کے نظام میں یہ خطرات موجود ہیں کہ لوگ پیسے دے کر آ کر لاس دکھائیں اور اس سے پھر بینک کو اور بینک کے ذریعے ڈپازیٹرز کو نقصان پہنچے. لیکن یہ مسئلہ جو ہے یہ بھی ناقابل حل مسئلہ نہیں, ایسا نہیں ہے اس کے مسئلے کا حل نہ نکالا جا سکے. اگر کوئی ملک اس نظام کو اختیار کرے تو وہ بآسانی اس کا حل یہ نکال سکتا ہے کہ جس شخص کے بارے میں یہ بات ثابت ہو کہ وہ اس نے وجہ سے کام لیا ہے, اکاؤنٹ اپنے صحیح ڈکلیئر نہیں کیے, اکاؤنٹ صحیح نہیں دکھائے, تو اس کو آپ ایک مدت دراز تک بلیک لسٹ کر سکتے ہیں کہ آئندہ اس کو فائنانسنگ کی کوئی فیسلٹی فراہم نہ کی جائے کسی بینک. تو پھر اس صورت میں بدجانتی کرتے ہوئے لوگ ڈریں. آخر آج بھی کمپنیاں کام کر رہی ہیں, گارڈ اسٹاک کمپنیاں آج بھی وہ اپنی بیلنس شیٹ طے کرتی ہیں, اس میں بھی بدجانتیاں ہوتی ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ پروفٹ شو کرتی ہیں. اس لیے اس بنیاد کے اوپر اس کو اگر پورے ملک کی سطح پر بات کی جائے تو اس ملک کی سطح پر مشارکہ کو اختیار کیا جا سکتا ہے. البتہ جب تک کہ ملک کی سطح پر ایسا نہیں ہوتا تو انفرادی انڈیویجل ادارے ان کے لیے مشارکہ پر عمل کرنا دشوار, لیکن وہ ایک تو سلیکٹو ہو کر جو سلیکٹڈ پارٹیز کے ساتھ مشارکہ کر سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ اسلام کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسا ہمیں دین عطا فرمایا ہے کہ اس میں اور بھی طریقے علاوہ مشارکہ جن کی بنیادوں پر بینک قائم کر سکتے, بینک کام کر سکتے, فائنانسنگ کر سکتے. مثلا ایک طریقہ لیزنگ کا ہے کہ جو شخص فرض کیجیے کہ روپیہ طلب کرنے کے لیے آیا ہے, اس سے پوچھا کہ بھائی پیسے کیوں چاہیے, تو معلوم ہوا کہ اس کو کوئی مشینری لگانی ہے اپورڈ کرنی ہے, تو یہ ہو سکتا ہے کہ بینک یا وہ فائنینشیل انسٹیٹیوشن وہ مشینری خرید کر اور اس کو کرایہ پر دے, اس کو لیزنگ کہا جاتا ہے. البتہ لیزنگ کے کا جو پریویلنٹ طریقہ ہے وہ فائنینشیل لیزنگ کا, وہ شریعت کے مطابق نہیں ہے, اس میں بہت سی کلازز اس کے اگریمنٹ میں شریعت کے خلاف ہوتی ہیں, لیکن اسی کو شریعت کے مطابق آسانی سے بنایا جا سکتا ہے. اور اس کے اوپر ہم نے پاکستان میں متعدد فائنانشیل انسٹیٹیوشن اس قسم کے قائم کیے ہیں جن میں لیزنگ کا جو ایگریمنٹ ہے وہ شریعت کے مطابق, تو اس کو کیا کرتے ہیں. اسی طرح ایک آپ نے شاید آج کل نام سنا ہوگا, بہت زیادہ مشہور ہو رہی ہے, مرابحہ فائنانسنگ. مرابحہ فائنانسنگ بھی ایک طریقہ ہے جو کسی شخص سے معاملہ کرنے کا, وہ یہ ہے کہ نفع پر وہ چیز بیچ دی جاتی ہے. یعنی ایک شخص جو ہے وہ فرض کیجیے کہ بینک سے روپیہ اس لیے چاہتا ہے کہ اس کے ذریعے را مٹیریل خریدنا چاہتا ہے, تو اب وہ را مٹیریل بجائے کہ اس کو پیسے دیا جائے, بینک را مٹیریل خرید کر اور اس کو نفع پر بیچ دیتا ہے, یہ طریقہ بھی جائے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صاحب وہ تو نام گھما کر پکڑنے والی بات ہو گئی اور دوسرے طریقے سے وہ نفع لے لیا, لیکن یاد رکھیے کہ قرآن شریف نے فرمایا کہ احل اللہ البیع وحرم الربا, اللہ نے بیع کو حلال کیا ربا کو حرام کیا. مشرکین یہ کہا کرتے ہیں کہ بیع بھی تو ربا ہی جیسی ہے, اس میں بھی آدمی نفع کماتا ہے اور ربا بھی کہتے بھی نفع کماتا ہے, دونوں میں فرق کیا ہے؟ تو قرآن نے ایک جواب دیا کہ ہمارا حکم ہے کہ بیع حلال ہے اور ربا حرام ہے, جس کے معنی یہ ہے کہ روپے کے اوپر روپے روپیہ نہیں لیا جا سکتا, روپے کے اوپر کوئی منافع نہیں لیا جا سکتا, لیکن اگر بیچ میں کمیونٹی آ جائے
اور کمیونٹی اس کو فروغ کر کے نفع حاصل کرے تو وہ ہمیں حلال کر دیا. تو یہ برابر کے ساتھ کمیونٹی بیچ میں آ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ ٹرانزیکشن شریعت کے اعتبار سے جائز جاتا ہے. یہ آلٹرنیٹو جو ہے مرابحہ کا ہوا یا لیزنگ کا ہوا یہ کوئی آئیڈیل آلٹرنیٹو نہیں ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ اس سے ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کے اوپر کوئی بنیادی اثر نہیں پڑتا. اصل آئیڈیل آلٹرنیٹو مشارکہ ہے. لیکن جو انڈیویجول ادارے ہوں ان کے لیے ایک ٹرانزیٹری پیریڈ میں مرابحہ اور لیزنگ کے اوپر عمل کرنے کی بھی گنجائش موجود ہے اور ان بنیادوں پر اس وقت کی ٹرانسٹیوشن کام کر رہے ہیں. اب پاکستان کے اندر ایک مدت سے یہ تحریک چل رہی ہے. آپ نے شاید اخباروں میں پڑھا ہوگا یہ مسئلہ زیر بحث ہے اور امید ہے کہ سال ڈیڑھ سال کے اندر اس کا کوئی تفصیل انشاءاللہ ہو جائے گا. تو اس وقت میں اگر ملکی سطح پر مشارکہ کی بنیاد پر نظام جاری ہوا تو انشاءاللہ دنیا کے سامنے ایک عملی مثال پائے گا. تو اس وقت میں لوگوں کے سامنے یہ بات آ جائے گی کہ شریعت کا طریقہ فرنسنگ کا کیا ہے. یہ تو ایک عام بات تھی جو ربا اور اس کے متعلقات سے متعلق ہوئی. ایک مسئلہ اور ہے جو ربا سے متعلق ہے اور اس کی سدائے بازگشت بھی بار بار سنائی دیتی ہے. وہ یہ ہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ دارالحرب یعنی ایسی جگہ جہاں غیر مسلم حکومت ہے وہاں پر سود کے لین دین میں کوئی فلاحت نہیں, وہاں غیر مسلم حکومت سے سود لے سکتے. لیکن یہ سمجھ لیجیے کہ اس کے اوپر بھی بہت لمبی چوڑی بحثیں ہوئی ہیں اور اس وقت جو اسٹیبلش پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ دارالحرب ہو یا دارالاسلام, ربا وہاں بھی حرام ہے یہاں بھی حرام ہے, اور یہاں پر بھی لین دین حرام ہے وہاں پر بھی لین دین حرام ہے. البتہ اتنی بات ہے کہ اس کا ایک عام آدمی کو یہ چاہیے کہ وہ اپنا روپیہ کرنٹ اکاؤنٹ میں رکھے جس کے اوپر سود نہیں لگتا. لیکن اگر غلطی سے اس نے کسی سودی اکاؤنٹ میں رکھ دیا تو سودی اکاؤنٹ کے اوپر اگر سود لگ گیا ہے تو پاکستان میں ہم یہ کہتے ہیں کہ بینک میں ہی چھوڑ دو. لیکن غیر مسلم ملکوں میں جہاں یہ خیال ہوتا ہے کہ وہ جو سود کی رقم ہوتی ہے وہ اینٹی اسلامک کاموں کے اندر خرچ ہوتی ہے, اس واسطے وہاں پر فتویٰ یہ دیا جاتا ہے کہ وہ سود کی رقم لے لیں اور لے کر کسی مستحق سے زکات کو صدقہ کر خود اپنے استعمال میں نہ دیں, بغیر ثواب کی نیت کے اپنی جان چھڑانے کے لیے کسی غریب کو جو مستحق سے زکات کو صدقہ کر دیں. اس طریقے سے یہ عمل یہاں پر کیا جا سکتا ہے. اور ساتھ ہی میں یہ بھی عرض کروں گا کہ باوجود ہے کہ کام ذرا نسبتاً مشکل لگتا ہے لیکن ساتھی مسلمانوں کو اس بات کی پوری کوشش کرنی چاہیے کہ خود اپنے مالیاتی ادارے قائم کریں جو اسلامی بنیادوں پر چل رہے ہیں. جیسا میں نے عرض کیا کہ مکمل اسکیمیں موجود ہیں مشارکہ کی, مرادہ کی, لیزنگ کی, اور ان بنیادوں کے اوپر مسلمان اپنے ادارے قائم کر سکتے ہیں. اور یہاں کے مسلمان ماشاءاللہ اچھے محدود مسلمان ہیں, خود ان کے مسائل کا اس میں حل ہے. ان کو چاہیے کہ یہاں پر ایسے ٹرانسلیشن قائم کریں. امریکہ کے اندر بھی کم از کم دو ادارے میرے علم میں ہیں, کم از کم ہاؤسنگ کے اثر کہ وہ صحیح اسلامی بنیادوں پر کام کر رہے ہیں. ایک ٹورنٹو میں ہے اور ایک لاس اینجلس میں ہے. تو یہ اب مختلف ان اداروں کی تعداد بڑھنی چاہیے اور مسلمانوں کو اپنے طور پر یہاں پر اس کو قائم کرنا چاہیے. لیکن اس میں بنیادی شرط یہ ہے کہ جب اس کا نظام بنائیں تو ماہر فقہا اور مفتی حضرات سے مشورہ کر کے اور اس کی بنیاد پر وہ قائم کریں. آپ ذاتی اگر یہ کام کرنا چاہیں گے تو اگر اس سلسلے میں کسی خدمت کے لیے مجھے آپ چاہیں گے تو میں اس کی ہر خدمت کے لیے حاضر ہوں. اس وقت جیسے میں نے عرض کیا کہ تقریباً 100 کے قریب ادارے دنیا میں ہیں اور میں تقریباً 5 سال سے ان مختلف اداروں کے طریقہ کار میں انوالو ہوں اور مختلف دنیا کے مختلف ملکوں میں یہ کام ہو رہا ہے. اس لیے کوئی خدمت اگر مجھ سے بن پڑے گی تو میں اس کے لیے حاضر ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ حضرات کو اس کی توفیق عطا فرمائے, ہمت عطا فرمائے اور مسلمانوں کے لیے ایک جیسا بات کا پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واقع اگر کوئی سوال ہو تو میں اس کے لیے یہ کریں گے یا ان کی کیا چیز حلال ہے اور کیا چیز حرام فصل پر لائف انشورنس کمپنی. دیکھیے انشورنس ایک مستقل موضوع اور اس وقت تقریباً ایک ڈیڑھ گھنٹہ جو گفتگو ہوئی وہ پیکس سے متعلق تھی. اگر انشورنس کے اوپر بھی تمام مفصل گفتگو کی جائے تو وہ بھی تقریباً اتنا ہی وقت لے گی. لیکن لائف انشورنس کے اندر یہ ہے کہ اس میں ربا بھی ہے قمار بھی, قمار دعا. تو اس وجہ سے وہ جو طریقہ کار اس وقت لائف انشورنس کا چل رہا ہے وہ ربا اور قمار دونوں پر مشتمل ہے, اس واسطے حرام ہے.
اگر کسی نے لیا ہوا ہو تو صرف جتنا پریمیم اس نے پے کیا ہے صرف اتنا اس نے استعمال میں لانا جائز ہے، اس سے زیادہ استعمال میں لانا جائز نہیں. لیکن جیسا میں نے کیا کہ جیسے بینکنگ کے معاملے میں ہے کہ اس کے متبادل ادارے دنیا میں الحمدللہ قائم ہو رہے ہیں، غلطیاں ہیں یہ سمجھ لیجیے میں جو کہہ رہا ہوں کہ اس میں غلطیاں بھی ہیں کوتاہیاں بھی ہیں، اور لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو اس وقت کنٹرسٹ والا نظام ہے یہ ایک دن میں کھڑا نہیں ہو گیا، اس کو اس مقام تک پہنچنے میں صدیاں لگی. تو جو انٹرسٹ سسٹم ہوگا اس کو بھی ٹھیک ٹھیک قائم ہونے میں وقت لگے گا، اس میں غلطیاں بھی ہوں گی ٹھوکرے بھی کھائیں گے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ایک مرتبہ رخ درست ہو جائے تو الحمدللہ وہ ہو رہا ہے. اسی طرح انشورنس کمپنیوں کا معاملہ ہے کہ اس وقت دنیا میں کم از کم 10 کمپنیاں تو میرے علم میں ہیں کہ جو انشورنس کمپنیاں جو اسلامی بنیادوں پر کام کر رہی ہیں، اس کا نام انشورنس کمپنی نہیں ہے، اس کا نام تکافل ہے، شرکت تکافل، تو وہ مختلف جگہوں پر قائم کر رہے ہیں کام کر رہی ہیں، تو ان بنیادوں کے اوپر اس کو بھی استوار کیا جا سکتا ہے. جی وہ تفصیل طرح بات ہے ذرا. جی ایک بات یہ تھا کہ ابھی جو بات ختم ہوئی اسی تعلق سے اب میں بھی سوچ کر گیا، کسی آدمی کے پاس جو ہیں پیسے ہیں، بڑا اماؤنٹ ہے چھوٹا اماؤنٹ ہے، وہ یہ نیت سے بینک میں رکھ رہا ہے کہ مجھے جو پیسے ملیں گے میں نہیں لوں گا، میں غریبوں کی امداد کروں گا، کیا اس کے اوپر یہ فریضہ عائد ہوتا ہے شریعت کی طرف سے کہ وہ غریبوں کی امداد کرنے کے لیے اپنا پیسہ بینک میں رہیں اور ان کے پاس سے پیسہ لے کے غریبوں کو دیں؟ جیسا ابھی عرض کیا، یا بہتر شکل یہ ہو سکتی ہے کہ نہیں بھائی غریبوں کی مدد کرنا اللہ نے پیدا کرنے والا وہی ہے، وہ ان کا جو ہے رزق رکھا ہے، ہمارے ذمہ یہی ہے کہ اگر ہماری استطاعت ہے ہم بھوکوں کو کھانا کھلا دے، اگر نہیں استطاعت ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا کوئی صحیح ذریعہ. تو ایسی صورت میں کیا ہمارے پیسے ہم جو ہے ویسے اکاؤنٹ میں رکھنا بہتر ہوگا کہ جس میں سود نہیں مل رہا ہے، یا ایسے اکاؤنٹ میں رکھنا بہتر ہوگا کہ کم سے کم ان سے سود لے لیں اور غریب کو دے دیں؟ بات کا سوال آپ نے کیا اور میں ویسے اشارہ کر چکا ہوں اپنی ابھی گفتگو میں کہ صحیح طریقہ یہ ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ ہی میں رکھوایا جائے، یعنی سودی اکاؤنٹ میں رکھوانا چاہے اس نیت سے ہو کہ میں کسی غریب کو دے دوں گا، یہ اس نیت سے رکھوانا بھی درست نہیں، اس واسطے کہ جس وقت آپ نے سودی اکاؤنٹ میں رکھوایا ہے تو سودی معاملے کا گناہ تو اسی وقت ہو گیا، سودی معاملہ کرنے کا گناہ تو اس وقت ہو گیا. اب اس کو صدقہ کرنا ایسا ہے جسے گناہ کر کے کفارہ کر سکے، تو اس وقت یہ ہے کہ آدمی گناہ کرے پھر کفارہ نہ کرے، اور ایک صورت یہ ہے کہ گناہ کرے ہی نہیں، تو ظاہر ہے وہ صورت بہتر ہے جس میں گناہ کرے ہی نہیں. اس لیے صحیح راستہ یہی ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ میں رکھوائے، اور اگر غلطی اس لیے رکھوا دیا ہے گناہ واقعیت کی وجہ سے سودی اکاؤنٹ میں، تو اس صورت میں چارہ کار یہ ہے کہ جو ملا ہے اس کو کسی غریب کو سکھا ہے. اب آپ سمجھیں، آپ نے کہا کہ یہ سود کس طرح سے غلطی سے اگر آپ نے رکھ دیا ہمارا رکھا تھا نہیں ہے تو آپ غریب کو دے دیجیے، تو آپ غریب کو سود کا پیسہ کھلا رہے ہیں، لیکن وہاں عرب میں جو غریب کے پیسہ سود دیتا تھا اس کو نہ. اچھا اچھا سوال کی بات ہے، اصل میں بات یہ ہے کہ غریب کو کھلانے کے کا منشا یہ ہوتا ہے، آیا تھا یہ جو غریب کو دے رہے ہیں وہ سود کا پیسہ نہیں وہاں کے پاس. بات یہ ہے کہ اگر کسی دوسرے کی ملکیت میرے پاس آ گئی، کسی دوسرے کا روپیہ میرے پاس آ گیا، تو اصل میرا کام کیا ہے کہ میں اس کو واپس لوٹاؤں، ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ میرے پاس لوٹانے کی قدرت نہیں ہے بالکل، میں جانتا نہیں کہ وہ کس کا پیسہ ہے، نہ میرے پاس اس کا پتہ معلوم ہے، تو اس صورت میں شریعت نے حکم یہ دیا ہے کہ تم اس کو کسی غریب کو صدقہ کر. وہ صدقہ جو ہوتا ہے وہ میری طرف سے نہیں ہے، نہ وہ سود ہے، بلکہ در حقیقت وہ اصلی اوریجنل جو مالک تھا اس کی طرف سے ایک چیریٹی جو غریب کو دی جا رہی ہے. تو یہ نہیں ہے کہ غریب کو سود کھلایا جا رہا ہے، بلکہ اصل مالک جو اصل جس کا حق تھا جس تک پہنچانا میرے